اور پشاور کے میگا پروجیکٹ بی آر ٹی کی تاریخ تکمیل کے معاملے پر صوبائی حکومت نے چپ ساتھ لی۔ بار بار افتتاح کی تاریخیں دینے کے بعد صوبائی حکومت منصوبے کی تکمیل کی نئی تاریخ دینے سے گریزا ہے۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نے بس میں سوار ہو کر منصوبے کا معائنہ بھی کیا۔ پشاور سے دیکھیے رحم یوسفزئی کی رپورٹ۔ خیبر پختونخوا حکومت کا پشاور کے شہریوں کے لیے جدید سفری سہولت کا منصوبہ بی آر ٹی کب مکمل ہوگا، یہ تحال ایک معمہ ہے۔ صوبائی حکومت نے بار بار منصوبے کی تکمیل کی تاریخیں دی، لیکن منصوبہ مقرر وقت پر مکمل نہ ہوا۔ صوبائی حکومت نے رواں سال 23 مارچ کو منصوبے کے افتتاح کی آخری ڈیڈ لائن دی تھی، جس کے بعد چپ ساتھ لی۔ غیر اعلانیہ طور پر منصوبہ رواں ماہ مکمل ہونے کی نوید سنائی جاتی رہی، لیکن ماہ جون ختم ہونے کو ہے، منصوبے کی تکمیل کے آثار نہیں۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا نوید کامران بلوچ نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ڈی جی پی ڈی اے کے ہمراہ بی آر ٹی کے بس میں سفر کر کے منصوبے کا جائزہ لیا۔ چیف سیکرٹری نے بی آر ٹی بسوں کو ماحول دوست اور جدید سہولیات پر مبنی قرار دیا۔ رحم یوسفزئی، 92 نیوز، پشاور۔